شرور القلب المغموم سيد الزمان نبي الخرمان إمام القبلتين مسيرتنا في الدارين صادق الحضر حسين محمود رب المشركين ورب المغربين سبحان الله سبحان الله سيد الحسين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله نور من نور كالنور وبك النور منك النور ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਲੱਗਣਾ ਸੀ ਨਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਹਾਂ ਇਹ
سبحان الله بے شک جدمیاں دے نال بودے وی
ਇਹ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਕੀਕਤ ਅੱਜ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਈ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਨਜ਼ਰੀਆ ਕਾਇਮ ਕੀਤੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਲੇਕਿਨ ਸਿੱਧੀ ਕੇ ਪਰ ਰੱਬ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਆਇਆ ਕਿ ਪੁੱਛਣਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾ ਦੇ ਜਿਹਦੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਮਿਲਿਆ ਚਾਹੇ ਤੇ ਰੱਬ ਦਾ ਸਲਾਮ ਆਵੇ ਸਿਰਫ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੇ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨਾ ਪਿਆ ਕੁਝ ਗੈਰ ਮੁਸਲਮ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ
بھی آپ کو مندر سکتے مندر سکتے بھی مندر سکتے کہ سرکار چھوٹی نہیں بول دے بڑے سچے ہیں سبھی بڑے بڑے ہیں سرکار کی دیتے سکی سر کسی نے دبے دار پیش کیتے رضانہ تو سرکار نے کہا کہ دینے کے وہاں کر دو سارا سارے آئے سارے آئے وہ سارے لوگ کہتے ہیں نا انہیں بیٹھے دنیا لگی ایک آگے سے آپ ہی بات پیچھے آپ ہی کہنے نے سرکار کو چلے گئے اندر کہ تم ہوں تو آگے جو سارے بڑھ چڑھے کوئی کہہ لیں پیسے پڑھ چڑھے تو پھر بھی آپ کا دیدار ہو جائے گا سبحان اللہ پیسے رہن کے پیچھے وہ انتظار کرنا کیونکہ وہ جلدی آ گئے اور آپ نے ایسے نہیں پورا فرمایا ادب دسیا چھوٹا بڑے کا ادب دسیا جی قانون ہی ہو رہا بڑا اللہ اے محبوب مصطفیٰ دے در دے اوتے حاضر ہوندا ادب خود دس دے دلیل کی ہے چڑھے سورج کی دلیل
وصفا لله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. جدوں فضل اللہ فضل دینا ہے اللہ فضل والا اللہ کون ہے فضل والا یہ نعمت کون ہے فضل بھی حضور نے نعمت بھی حضور نے مطلب اللہ فرماتا ہے جن کو رحمت للعالمین آوے نا جیسے میں چشمہ کو پسند نہیں کرتا ان اللہ لا یحب الفرحین میں خوشیاں کا جشن پسند نہیں کرتا لیکن یہ تو رحمت للعالمین آوے نا پھر گل بج کے فل یفرحو فیری تقلید ہے تے لام دی تقلید بھی ہے فرمایا پھر رج بج کے گل تے خوشی آنا اللہ
لیکن جس کا
سبحان الله سبحان الله سبحان الله قدم مبارك